مناظر آپ ایک مرتبہ پھر دیکھ سکتے ہیں کہ شرافز المروت صاحب جو ہیں یہاں پہ کون چکے ہیں لکی مروت کے علاقہ پیزو جو ہے وہاں پہ موچے ہیں یہاں پہ این اے 41 جو ان کا آبائی حلقہ ہے وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں مروت جو ہے تعلق رکھنے والے تمام قبائلوں کے لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں شرافز المروت صاحب کو آپ دیکھ سکتے ہیں مناظر آپ ایک مرتبہ پھر دیکھ سکتے ہیں کہ شرافز المروت صاحب جو ہیں یہاں پہ کون چکے ہیں لکی مروت کے علاقہ پیزو جو ہے وہاں پہ موچے ہیں یہاں پہ این اے 41 جو ان کا آبائی حلقہ ہے وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں مروت جو ہے تعلق رکھنے والے تمام قبائلوں کے لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں شرافز المروت صاحب کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ لوگوں کے نعروں کے جوابات دیتے ہوئے آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں یہ مناظر آپ برائے راست دیکھ رہے ہیں کہ کتنی بڑی تعداد میں سامنے پل کے اوپر بھی لوگ کھڑے شرافز المروت کا استقبال کر رہے ہیں نیچے بھی مروت صاحب جو ہیں جگہ جگہ جا کے وہ لوگوں سے ملتے ہیں یہاں پہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ اس وقت موجود ہیں کہ ہزاروں کی تعداد میں کیونکہ جگہ کوئی ایسی ہے کہ کچھ لوگ اوپر پل کے اوپر موجود ہیں کچھ لوگ جو ہیں وہ نیچے موجود اب مروت صاحب جو ہیں وہ سٹیج کی طرف آ رہی ہیں دیکھو یہ ہے شرافز المروت یہ ان کا استقبال یہ دیکھو کتنی بڑی تعداد میں لوگ شرافز المروت کے ساتھ ایک تصویر بنانے کی بسم اللہ الرحمن الرحیم اٹھولے کے شکست و افراد وعدہ اللہ مولتا زندہ باد چھوڑ دیں مولتا شرافز المروت مولتا شرافز المروت ماشاءاللہ یہ دیکھو یہ شرافز الخان مروت کا استقبال یہ ہے لکی مروت کتنی بڑی تعداد میں یہاں پہ لوگ نکلے ہیں یہ لوگ نکلے ہیں آزادی کے لیے یہ لوگ نکلے ہیں اپنے لیڈر عمران خان کے لیے یہ لوگ نکلے ہیں غلامی کی زنجیریں توڑنے کے لیے شرافز الخان مروت کا استقبال آج لکی مروت کی غیور عوام نے ثابت کر دیا کہ وہ اپنے بہادروں کا استقبال کس طرح کرتی ہے بہت بڑی تعداد میں یہاں پہ لوگ نکلے ہیں شرافز المروت کا استقبال ناظرین آپ دیکھ لیں یہ حق دپار جنگ دل شمو وہ شوا چیز اسلام و دین دیکھوں خدمت وکو دخپل خیر کی خدمت با دخپل کان خدمت با اکرما پروری دا نلے گورنر نوال فل سندی ناستا مجھ کو پشتو جی جور تھا خان تو بھولا دا جمعنا جموال پلار گورنر دا اسمو دالی اے دے گڑ دے دیزیلی ہے پینجو سہرہ بنا زیادہ پیسے دل لکی سیمٹ دے مروت را انتی پڑھ دے اوہ وقف چشتے ہوئے گھنڈا تا پیسے ورکی پولیس تر پیسے ورکی کی بدماش دے ورکی دے ورکی کامی تر فرالا ویزد گرد مروت اس کے سر کچیر خلے واس واس رکھ ام انتخاب سر اولا دے بندیز بے دیر اگر لگل سی مستو مخام اس پر سٹل کو مطرہ ولم لا با امیلہ حق اکیر او جمع پیسی مروت چیز دی مروتو لگو پیسو سیاست تباکو ایمون زمین شعور پشتو حیاء ار
من سلسان مرضي قرد ريش يوفر فاستا بيكارا بيكارا وين دقان جوردو لكا پشتوش ومطلو ويبلاني بلي قاتو شيم نگردي دانوار مولي جبخوا قاتو شيم نگردي تاسو مني جوردو نلحاظا وارو گرد گرد پاکستان چمي پشتو عزت نام متر گرد لائده ان شاء الله كلام بركو سود خوره خاتمه بركو قبضه مافيا بدماش غنده راج دا جوارگر پولیس لگا دا اے مشکل کو تلا سنا چاہیے لاڑ سلا جواری ختمہ کا لاڑ سلا مرشد فروشی ختمہ کا دا معاشرے جی صدا کم سود خوره دی ان شاء الله دا من رسول الله عز وجل كثير خويا وفرك شل شل بعد هم جتون بسيط استريجي واي واي يور نيم مش بلارونا يوصي فيصلة كده وا أو غي فيصلة تبير مش نصر مش أولاد لا أستوى كلام وركو كالي بوركو كديت كالي بوركو إلا مرا بوركو أمن بوركو أشتي بوركو تعرف البتاتو تاسو تيري تولي بطاري تلقاكا مناظر آپ ایک مرتبہ پھر دیکھ سکتے ہیں کہ شہراف زل مروت صاحب جو ہیں یہاں پہ پہنچ چکے ہیں لکی مروت کے علاقہ پیزو جو ہے وہاں پہ پہنچے ہیں یہاں پہ این اے 41 جو ان کا آبائی حلقہ ہے وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں مروت جو ہے تعلق رکھنے والے تمام قبائلوں کے لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں شہراف زل مروت صاحب کو آپ دیکھ سکتے ہیں